السلام علیکم، سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل پیجن ٹپس کو اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ دوستو، آج آپ کو کچھ چھتری والے کبوتروں کا شوق کروا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی اچھے کبوتر ہیں۔ آئیے اب شوق کرتے ہیں ان کبوتروں کا۔